آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 44 سے 50 کی روشنی میں جو لوگ اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہ لوگ کیسے ہیں؟ آپشنز ہیں اے کافر، بی فاسق گنہگار، سی ظالم، ڈی ان کے معاملات کے مطابق، ان تینوں میں سے کوئی ایک۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ المائدہ کی آیت نمبر 35 سے 43 کی روشنی میں اللہ کا قرب وسیلہ ہمیں کیسے تلاش کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی تقوی، ایمان اور عمل کے ذریعے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔